فرمان نہ بدلے گا ایمان ہے ہمارا کہ اعلان نہ بدلے گا تو ایمان ہے ہمارا کہ اعلان نہ بدلے گا دلی کا منسٹر تو بدلتا ہے ہر دم دلی کا منسٹر تو بدلتا ہے ہر دم اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا تو اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا تارا گھر کا ہر ایک پتھر تارا گھر کا ہر ایک پتھر اچھا لگتا ہے اور خواجہ کے ڈیگو کا لنگر اچھا لگتا ہے شملہ اور کشمیر کی وادی تم دیکھو ہم کو تو اجمیر کا منظر اچھا لگتا ہے ہم کو تو اجمیر کا منظر اچھا لگتا ہے پلوں کے مدینے میں کئی قافلے گئے ولیوں کے مدینے میں کئی قافلے گئے ہندوستان کے واسطے خواجہ چنے گئے ہندوستان کے واسطے خواجہ چنے گئے تو کلیر کے صاحب بھی بولے Thank you.
I'm